جسم کھانے دے تو اسے کھانے کی ضرورت کیا ہے؟ بھائی کاؤٹ کے جا رہے ہیں، اگر حادث سے جا رہے ہیں آپ کو واپس آنا پڑے گا ضرور، پیدا کر کے جا رہے ہیں، تو جسم کھانے دے تو اسے کھانے کی ضرورت کیا ہے؟ بس سے کھانا سے باہر رہا، دیکھیے اور چاند چاند لگ جائیں گے، اگر آپ چند ہیں ہے نا تو آپ کو یاد ہے نا 313 کی تاریخ بھاری تھی ہزاروں پر ہے نا، مگر کم ہو دم ہونا چاہیے، تو دیکھیے آپ اور چاند چاند لگ جائیں گے، آپ تھوڑے تھوڑے آگاہ آ جائیں، مفتی صاحب کو پیش کرنا ہے، اب تشریف لانے خطیب اہل سنت ترجمان مسئلہ کے اعلیٰ حضرت آبرو اہل سنت خطیب لسانی عاشق محبوب سبحانی اسلامی اسکالر حضرت علامہ مولانا مفتی محمد حسن صاحب کی بلند مصباح رامپوری تشریف لا رہے ہیں، آپ تھوڑے تھوڑے آگاہ آ جائیے، آپ شعر سنیے گا کہ جسم کھانے کے تو سکھانے کی ضرورت کیا ہے، جسم کھانے کے تو سکھانے کی ضرورت کیا ہے، اپنی تقریر کے دوران میں یہی بتانا چاہ رہے تھے کہ جسم کھانے کے تو سکھانے کی ضرورت کیا ہے، جسم دنیا کو دکھانے کی ضرورت کیا ہے، ایسے اعمال کرو کہ روح سے خوشبو آئے، ایسے اعمال کرو کہ روح سے خوشبو آئے، اتر قبروں پہ کھانے کی ضرورت کیا ہے، اتر قبروں پہ کھانے کی ضرورت کیا ہے، اتر قبروں پہ لگانے کی ضرورت کیا ہے، گرم ہو اس کا در پہ بلا کے دیتا ہے، گرم ہو اس کا در پہ بلا کے دیتا ہے، دلوں کو کعبہ کا کعبہ بنا کے دیتا ہے، گرم ہو اس کا در پہ بلا کے دیتا ہے، دلوں کا کعبہ بنا کے دیتا ہے، ارے رسول میں مت سوچ مانگنے والے، ارے رسول میں مت سوچ مانگنے والے، ہنسی بگڑا دی ہو تو بنا کے دیتا ہے، ہنسی بگڑا دی ہو تو بنا کے دیتا ہے، نصیب بگڑا دی ہو تو بنا کے دیتا ہے، نصیب بگڑا دی ہو تو بنا کے دیتا ہے، نصیب بگڑا دی ہو تو بنا کے دیتا ہے، نصیب بگڑا دی ہو تو بنا کے دیتا ہے، جب ماں کے حوالے سے ہمارا مشرف رضا صاحب قبلا کچھ اشعار پڑھ رہے تھے تو میری ذہنیت کی فہرست میں اچانک ایک شعر آیا تھا، اس شعر کو سنیے گا، محبت سے بولیں سبحان اللہ، اور محبت سے بولیں سبحان اللہ، کہ وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے، وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے، ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے، وہ مشکلوں کو مشکل میں ڈال دیتا ہے، ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے، وہ میری ماں نے بتایا تھا مجھ کو بچپن میں، بیٹا نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے، بیٹا نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے، ماں سے بڑھ کر کوئی نام نہ ہوگا، ماں سے بڑھ کر کوئی نام نہ ہوگا، اس نام کا ہم سے احترام کیا ہوگا، اس کے قدموں کے نیچے جنت ہو، اس کے سر کا مقام ہو، اس کے سر کا مقام ہو، جس کے قدموں کے نیچے جنت ہو اس کے سر کا مقام کیا ہوگا، تشریف لا رہے ہیں خطیب اہل سنت ترجمان مسئلہ کے اعلیٰ حضرت آبرو اہل سنت خطیب لسانی عاشق محبوب سبحانی اسلامی اسکالر سلطان الفائزین مبارک اسلام مجاہدین کے دورہ خطیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ مولانا مفتی محمد مظہر رضا صاحب رامپوری تشریف لا رہے ہیں، آپ آگے سے لے کر سارا مجمع استقبالی نعرہ لگا لے، محمد مفتی محمد حسن رامپوری پیغام چھوڑ کر